बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि करप्शन केस चौधरी परवेज इलाही गुजरावाला की अदालत में पेश। चौधरी परवेज इलाही को पुलिस और एंटी करप्शन हुकाम ने अदालत में पेश किया। एंटी करप्शन हुकाम की चौधरी परवेज इलाही के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा। चौधरी परवेज इलाही की पेशी के मौका पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात भी किए गए हैं। तो करप्शन केस है, चौधरी परवेज इलाही गुजरावाला की अदालत में पेश हो चुके हैं। चौधरी परवेज इलाही को पुलिस और एंटी करप्शन हुकाम ने अदालत में पेश किया। एंटी करप्शन हुकाम की चौधरी परवेज इलाही के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई है। चौधरी परवेज इलाही की पेशी के मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात भी किए हैं। तो तरक्याती स्कीमों में 2 अरब रुपए मुबैना रिश्वत लेने का ये इल्ज़ाम है। चौधरी परवेज इलाही गुजरावाला की अदालत में पेश कर दिए गए हैं। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे नुमाइंदे खुसूसी लियाकत अंसारी से। लियाकत, अदालत में पेश कर दिया गया है, मजीद तफसीलात से आगाह कीजिएगा। अजबिकुल तहरीक इंसाफ के मरकजी सदर और साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही को गुजरांवाला कचहरी में जो है सीनियर सिविल जज मोहम्मद अफजल की अदालत में पेश कर दिया गया है और इस वक्त वकला की जानब से जो है वो दलाइल का सिलसिला जारी है। एंटी करप्शन के वकला ने जो है अपनी दर्ज FIRs के मतन के मुताबिक जो है वो दलाइल देते हुए कहा है कि मुबैना तौर पर जो है वो मुख्तलिफ डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स में जो है वो किकबैक्स ली गई और करप्शन की गई और इस हवाले से 2 अरब रुपए की मुबैना करप्शन के इल्जाम आयद करते हुए जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई। जबकि परवेज इलाही के वकला की जानब से कहा गया कि इन इल्जामात में कोई सदाकत नहीं है और ये इल्जामात महज जो है एक करैक्टर असैसिनेशन का हिस्सा है और एंटी करप्शन के हुकाम जो है वो चौधरी परवेज इलाही को जो है वो इंतकामी कार्रवाई का निशाना बना रहे हैं। दलाइल का सिलसिला भी जारी है। एंटी करप्शन के हुकाम जो है चाहते हैं कि चौधरी परवेज इलाही का जिस्मानी रिमांड हासिल किया जा सके ताकि उनसे इन इल्जामात के मुतल्लिक मजीद तफ्तीश की जा सके। जब चौधरी परवेज इलाही यहाँ पर जिला कचहरी में पेश किए गए तो सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। इस मौका पर उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू भी की और उनको कहा कि उन्हें रात हवालात में रखा गया है। वहां पर उन्हें बीमार होने के बावजूद मेडिसिन नहीं दी गई, उनको सोने नहीं दिया गया। उन्होंने DG एंटी करप्शन जो है सुहेल जफर चट्टा उन पर इल्जाम आयद किया कि उनकी निगरानी में बराह रास्त उन पर जुल्म किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि जो भी हालात हों वो हर तरह के हालात का मुकाबला करेंगे और उन्होंने कहा कि मैं अपने कारकुनों को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि वो डट कर रखें, हम अपने मौक़िफ़ पर कायम हैं। जी तो दलाइल का सिलसिला जारी है। बहुत शुक्रिया, लियाकत अंसारी हमारे साथ मौजूद थे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हमजा शहबाज का कहना है कि हमारी जमात के सब लोगों को गिरफ्तार किया गया। हिसाब देने की बारी आई तो झूठ का चूरन बेच रहे हैं। 4 साल तक मुल्क में इंतशार का दौर रहा। हमने इंतकामी सियासत बहुत देखी, जो हमारा हमसाया न कर सका वो अपनों ने कर दिखाया। मुज़ाकरात सियासी कुव्वतों के साथ होते हैं, इंतशार फैलाने वालों से नहीं। वो मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। 60 अरब रुपया पाकिस्तानी कौम का गबन किया, उसका हिसाब देने की बारी आई है तो अपना जो है वो झूठ का चूरन बेचने की कोशिश की जा रही है। इंतकामी सियासत जो है वो हमने बहुत देखी है। मुस्लिम लीग नून ने इंतकाम का, अंधे इंतकाम का सामना किया है। झूठे केसेस बनाए गए जो हमारा हमसाया मुल्क ना कर सका अपनी दुश्मनी में, वो इन्होंने वो कर दिखाया। मुज़ाकरात जो है ना सियासी कोतों के साथ किया जाता है, इंतशार फैलाने वालों के साथ मुज़ाकरात नहीं होते। साबिक वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास का कहना है कि जहांगीर तरीन और हम सब मिलकर चलेंगे। सबसे मुकद्दम पाकिस्तान है। 9 मई के वाक़यात की जितनी मज़म्मत की जाए कम है। आने वाले दिनों में अच्छी खबरें सुनने को मिलेंगी। नई पार्टी के हवाले से अभी काम जारी है। वो जहांगीर तरीन से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। अभी हमारी जो बातचीत हुई है वो ये है कि हम मिल के आगे चलेंगे और मुल्क और कौम के वसीतर मफाद में जो चीज़ें होंगी उसको आगे लेके बढ़ेंगे। बुनियादी तौर पर मुकद्दम पाकिस्तान है। पाकिस्तान की इकाइयों में हर आदमी कहीं ना कहीं कुछ करता रहता है। आपको आने वाले दिनों में अच्छी चीज़ें देखने को, सुनने को मिलेंगी। पार्टी के हवाले से जो आपने कहा, ये सारी चीज़ों के ऊपर अभी काम जारी है। मुस्लिम लीग काफ के चीफ ऑर्गेनाइजर चौधरी सरवर का कहना है कि किसी के साथ इत्तेहाद और सीट एडजस्टमेंट पर अभी कोई बात नहीं हुई। जो करप्ट है इसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। पाक फौज मुल्क के लिए कुर्बानी दे रही है। जिना हाउस में मौजूद तमाम अशिया को जला दिया गया। वाक़यात में मुलव्वस अफराद को सजा मिलनी चाहिए। वो जिना हाउस के दौरे के बाद मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। कोई किसी किस्म के इत्तेहाद या सीट एडजस्टमेंट पे अभी तक कोई बात नहीं। जो करप्ट है उसके खिलाफ एक्शन होना चाहिए, चाहे वो किसी जमात में जाए, छोड़े, जो मर्जी करे। और जो शरपसंद यहाँ पर जो पाकिस्तान का झंडा लगा हुआ था, मुझे बताया गया है कि उस झंडे को उतारा गया, झंडे को पांव तले रौंदा गया। कैद आज़म मोहम्मद अली जनाह के एक कमरा था जिसमें उनका पियानो था, तस्वीरें थीं, स्नूकर टेबल था।
اس کو جلا دیا گیا. یہ جو ظلم کیا ہے ان چند شر پسندوں نے اور دہشت گردوں نے, تو میرا مسلم لیگ کاف کے رہنما چودھری شافع حسین کا کہنا ہے کہ چودھری پرویز الہی پی ٹی آئی چھوڑتے ہیں تو بہتر ہوگا وہ اپنی پارٹی بنائیں. خاندان میں واپسی پر انہیں خوش آمدید کہیں گے. جناح ہاؤس میں توڑ پھوڑ کرنے والوں کو سزا ملنی چاہیے. ہم پاک آرمی کے ساتھ کھڑے ہیں, سب مل کر ملک کو مضبوط بنائیں. وہ میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. خاندانی طور پر اگر وہ آنا چاہیں تو موسٹ ویلکم, مگر جہاں سیاسی بات ہے, اگر وہ چھوڑتے ہیں, ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ پی ٹی آئی چھوڑنی ہے, تو بہتر یہی ہے کہ ان کے لیے کہ وہ اپنی علیحدہ سپریٹ جماعت بنائیں, وہ زیادہ بہتر ہوگا. جتنے بھی اس میں انوالومنٹ رہی ہے مختلف آرمی کی بلڈنگ چلانے میں اور شہداء کے مجسمے توڑنے میں, ان ساروں کا لنک جو ہے وہ بیک گراؤنڈ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہی لنک نکلتا ہے. چاہے میں سمجھتا ہوں کوئی بھی جماعت کا کارکن ہو وہ اس طرح کی حرکت کرے, تو میں سمجھتا ہوں کہ اور وہ پروو ہو جائے کہ 100% انوالومنٹ ہے, تو بالکل سزا ملنی چاہیے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان آرمی کی وجہ سے ہی ہم آج یہاں کھڑے ہوئے ہیں, اور یوتھ کو بھی چاہیے کہ پاکستان آرمی کی جو ہے وہ عزت کرے. صوبائی وزیر اطلاعات کے پی کے اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. اسمبلیز جو ہیں انہوں نے 5 سال کی مدت اپنی پوری کی اور وہ تحلیل ہو گئیں, اور اس کے بعد جو ہے الیکشنز اناؤنس ہو گئے 8 جنوری 2008 کو, اور پھر 2007 27 دسمبر کو جو ہے بڑا افسوسناک واقعہ پیش آیا جس میں ہماری محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ جو ہیں ان کی شہادت ہو گئی. تو جو 8 فروری کے جو الیکشنز تھے جو 2008 کے تھے وہ ملتوی ہو کے 18 فروری 2008 پہ چلے گئے. اب 18 فروری کو بھی جو 2008 کے الیکشنز ہوئے اس پر بھی لوگوں کو تھوڑی سی لا علمی ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ کیئر ٹیکنگ گورنمنٹ ختم ہو جاتی ہے. بالکل ایسا نہیں ہے. آئین کا آرٹیکل 224 اور آرٹیکل 225 جو ہے اس کے اندر تمام جو ہے وہ پروسیجرز بڑے کلیئرلی بیان کر دیے گئے ہیں. الیکشنز کے بعد جو ہے وہ 10 دن جو ہے وہ تمام پارٹیز آپس میں جو ہے وہ کولیشن فارم کرتی ہیں. اس کے بعد 3 دن دیے جاتے ہیں آزاد امیدواروں کے, وہ اپنی پارٹی کو چوز کر لیں. اس کے بعد 6 دن دیے جاتے ہیں جس کے اندر 60 جو ہیں وہ خواتین کی سیٹیں ہوتی ہیں, اور اس کے اندر جو ہے 10 مائنورٹی کی سیٹس ہوتی ہیں. اور تا وقت کہ جب تک صدر مملکت جو ہیں وہ نیشنل اسمبلی کا اجلاس نہ بلائیں اور اس اجلاس کے اندر جو ہے قائد ایوان جو ہیں پرائم منسٹر صاحب ان کا انتخاب نہ کر لیا جائے, تب تک کیئر ٹیکنگ گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے مکمل اقتدار میں رہتی ہے, پاور میں رہتی ہے, گورننس میں رہتی ہے. ایک بات اور بہت ضروری ہے کہ کسی وقت بھی ایبسنس آف گورننس جو ہے وہ پاسبل نہیں ہے. وزیر خزانہ اسحاق ڈار کا کہنا ہے کہ ڈیفالٹ کی باتیں کرنے والوں کو شرم آنی چاہیے. کوشش ہے کہ غیر ملکی ادائیگیاں وقت پر کریں. مہنگائی کی وجہ سے عوام پر بوجھ پڑا, ہمیں گھبرانے کی ضرورت نہیں. ملک کو بہت سے چیلنجز کا سامنا ہے, ایک روز میں سارے مسائل حل نہیں ہو سکتے. گزشتہ حکومت نے IMF کے ساتھ کیے گئے وعدے پورے نہیں کیے. پاکستانی معیشت مشکلات سے دوچار ہے لیکن بہتری کی امید ہے. وہ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کر رہے تھے. کیا پچھلی گورنمنٹ کو تھوڑا سا اور چلنے دے اور لیٹ دی خدا نہ خواستہ بالکل ہی تباہی ہو جائے, یا take a bold decision, and we knew that it's not going to be easy. We have dealt with twice with such difficult, challenging times in the past. ہماری پہلی پرائرٹی اب تک ٹیم کی جو ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ جی گورنر صاحب اس میں ایک پرو ایکٹیو آبویسلی ہیں, پیمنٹ جو ہے ایکسٹرنل ساری وہ ان کی مینجمنٹ ہے. تو ہم بالکل سب سے پہلی پرائرٹی ہے کہ جی کوئی ہماری پاکستان کی جو ساورن کمٹمنٹ ہے اس میں کوئی ڈیلے نہ ہو ایک دن کی بھی. تو الحمدللہ اتنے پورے عرصے میں یہ کوئی ایسی کسی قسم کی ڈیلے نہیں ہوئی. کچھ لوگوں کو شوق ہے کہ وہ ڈیٹس دیتے رہتے ہیں. پچھلے میں 1 سال سے دیکھ رہا ہوں کہ فلاں مہینے میں ڈیفالٹ ہو جائے گا, فلاں مہینے میں اتنی دیر 2 مہینے رہیں گے, 3 مہینے رہیں گے. ان کو شرم آنی چاہیے. جسٹ ٹو ری ایشور یو کہ جو بھی آپ کی اکنامک ٹیم ہے, ہم اپنا الحمدللہ پوری ہماری کوشش ہے کہ ہم اس سے نکلیں. And we will be coming up with new ideas inshallah in the weeks to come. بجٹ بھی ہوگا, بجٹ کے بعد بھی کچھ کام ہوں گے پاکستان کے لانگ ٹرم بہتری کے لیے. پاکستان میں انشاءاللہ ایگریکلچر ریولوشن لائیں گے, پاکستان میں انشاءاللہ سورن ویلتھ فنڈ بنے گا, پاکستان میں وہ چیزیں ہوں گی کہ جو پاکستان ریئلی ڈیزرو کرتا ہے, which have been ignored in the past. پیپلز پارٹی کے رہنما مختوم احمد محمود پریس کانفرنس کر رہے ہیں. اور میں ڈیموکریسی کو مضبوط ہوتے اس لیے دیکھ رہا ہوں کہ پچھلے ٹرینڈ میں ڈیموکریسی کو بہت زیادہ ٹارنش کیا گیا, اور میں حیران ہوں کہ یہ کس قسم کی پالیٹکس کو پروان چڑھایا گیا. لیکن شکر ہے وہ پالیٹکس اپنے انجام کو پہنچ چکی ہے.
اور اب جو سپیس ہے وہ پولیٹیکل سپیس جو ہے وہ کھل کے سامنے آ گئی ہے. پہلے پولیٹیکل سپیس نہیں تھی, پہلے بدتمیزی تھی, پہلے زور آوری تھی, پہلے قبضے والی بات تھی. اب وہ بات نہیں ہے, اب ہر کسی کو لیول پلینگ فیلڈ ملے گی. ایک کمیٹی بنی ہے پیپلز پارٹی کی طرف سے, یوسف رضا گیلانی صاحب اور میرا نام ہے. نون کی طرف سے ایک شیخ فیاض MNA ہیں خانپور سے, وہ اور رانا ثناء اللہ کا نام ہے. ابھی تک ہماری آپس میں میٹنگ ہوئی نہیں, لیکن اگر الیکشن کا ڈھول بجا اور ہم لوگ کٹھے بیٹھے تو اس کا امکان ہے کہ ہم سیٹ ٹو سیٹ دیکھ لیں اور اپنی اپنی پوزیشن کو اسیس کر لیں. پیپلز پارٹی ایک عالی شان جماعت ہے. پیپلز پارٹی کی ایک لیگسی ہے, پیپلز پارٹی کا ایک فلسفہ ہے, پیپلز پارٹی کی ایک ہسٹری ہے. اور جو 18 کا الیکشن تھا اس میں ہمارے پاس لیڈرشپ کی کمی تھی, اور جب سے بلاول صاحب کا کنڈکٹ رہا ہے ایز ممبر آف دی اپوزیشن ان دا نیشنل اسمبلی اور ایز فارن منسٹر آف پاکستان, اس کنڈکٹ کی وجہ سے اور جو میڈیا کے سامنے ان کی انٹریکشن رہی ہے, جو انہوں نے فارن منسٹری کے محاذ پہ جو پاکستان کی خدمت کی ہے, اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں پارٹی ایلیویٹ ہوئی ہے.